बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पर। नाज़रीन, काफ़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं। जैसे ही आलमी सतह पर जो एक गहमा गहमी थी, हंगामी सूरत हाल थी ईरान और इसराइल के हवाले से, जैसे ही वो थमी तो मुल्की सियासत के अंदर जो है वो काफ़ी गहमा गहमी जो है वो शुरू हो चुकी है। कई मुलाकातें हो रही हैं, कहीं पे कॉल्स चल रही हैं और कहीं पे जो है वो नए नए मुआहदे और नई नई लीडरशिप जो है वो खुल के सामने आ रही है। कई जगह पर जो है वो इस्तीफ़ों की बात भी हो रही है। अभी जो इस वक्त एक सिचुएशन है हमारे सामने, वो केपीके के हवाले से है। ख़ास तौर पर जो पीटीआई के अंदर की अंदरूनी जो कहानी है वो आज आपके साथ हम लोगों ने रखनी है। क्या अली अमीन गंडापुर साहब से इस्तीफ़ा लिया जा रहा है? एक तो ये बड़ी अहम ख़बर है, और इसके बाद जो है वो मुराद सईद की दोबारा जो है वो एंट्री हुई है तमाम सूरत हाल में, तमाम हालात में। और ये सारी चीज़ें आपको बताएंगे कि मुराद सईद की किस तरह एंट्री हुई है, अली अमीन गंडापुर के इस्तीफ़े के साथ उनका क्या ताल्लुक़ है। इसके अलावा जो एक मैसेज इमरान खान साहब को इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से भेजा गया है, वो मैसेज क्या है वो आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। इन तमाम ख़बरों की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। सबसे पहले आपके साथ डिस्कस करते हैं क्या अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो इस्तीफ़ा देने जा रहे हैं। अली अमीन गंडापुर के ऊपर पिछले 2 दिन से जो है वो बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है। ख़ास तौर पर पीटीआई के जो कारकुनान हैं, जो पीटीआई का सोशल मीडिया है, उसकी तरफ से अली अमीन गंडापुर को निशाने पर रखा हुआ है। अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ ना सिर्फ एक कैंपेन चल रही है, बल्कि बाकायदा तौर पर इस बात का भी ऐलान किया जा रहा है कि हो सकता है जल्द अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो अपनी कुर्सी से और उनसे वज़ारत आला का जो है वो इस्तीफ़ा ले लिया जाएगा। ये सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से हुआ है क्योंकि पीटीआई जो है वो उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगा रही है कि उन्होंने बजट जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर मंजूर करवाया है। सबसे पहले पूरे मुल्क में, यानी सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब, विफाक, सबसे पहले जो है वो केपीके का बजट मंजूर हुआ है। हालांकि 2 दिन रहते थे। आज जो है वो वफाकी बजट जो है वो मंजूर होना है, उस पर इजलास होना है, उस पर वोटिंग होनी है। लेकिन 2 दिन पहले ही जो है वो केपीके असम्बली का बजट मंजूर करवाने की कोई मंतक या कोई लॉजिक जो है वो नज़र नहीं आ रही थी। फिर ये अली अमीन गंडापुर ने क्यों किया? ये कहा जा रहा है कि अली अमीन गंडापुर ने अपनी कुर्सी बचाने के लिए, अपना इक़्तिदार बचाने के लिए, अपनी पावर बचाने के लिए उन लोगों को जो है वो मतलब अहमियत दी है जो इमरान खान के मुखालिफ हैं, जो चाहते हैं कि खान साहब जो हैं उनको नीचा दिखाया जा सके, और जो ये चाहते हैं कि पीटीआई अब दोबारा कभी भी अपने पाँव पर खड़ी ना हो सके। उन लोगों की बात मानी है, उन लोगों से जाके नथिया गली में मुलाकात की है और उस मुलाकात के बाद जो है वो ये बजट मंजूर करवाया है। अब ये सारा सिनेरियो जो है वो ना सिर्फ पीटीआई के कारकुनों, बल्कि जो सियासत है, सियासी हालात हैं, जो सहाफ़ी बरादरी है, मीडिया है, हर जगह पर आपको अली अमीन गंडापुर होता हुआ दिखाई दे रहा है। सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से कि अली अमीन गंडापुर के ऊपर खान साहब ने बहुत ज़्यादा एतमाद किया था। अली अमीन गंडापुर को एक अहम खिलाड़ी के तौर पर ना सिर्फ खान साहब अहमियत देते थे, बल्कि हमेशा उन्होंने जो है वो अली अमीन गंडापुर को आगे रखा। इसलिए जब केपीके के अंदर इलेक्शंस में पीटीआई की जमात जीती तो इमरान खान ने सबसे पहले जो है वो वज़ारत आला के लिए अली अमीन गंडापुर का नाम दिया था। लेकिन अली अमीन गंडापुर की जानिब से किसी भी किस्म की ऐसी कोई कोशिश, ऐसी कोई जिद्दोजहद या ऐसी कोई एफर्ट नज़र नहीं आ रही जो कि पीटीआई के हक़ में बेहतर हो, जो कि इमरान खान के लिए बेहतर हो सके, जिससे इमरान खान जो है उनके ऊपर जो भी सख्तियां हैं, मुश्किलात हैं, वो कम हो सकें। ऐसा होता हुआ हमें नज़र नहीं आया, ना ही किसी पीटीआई कारकुन को नज़र आया, जिसकी वजह से इस वक्त तमाम पीटीआई के कारकुनान जो हैं वो अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ एक तहरीक चला रहे हैं और बाकायदा तौर पर ये कह रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में खेल रहे हैं। एक जगह से तो ये भी बात आई कि अली अमीन गंडापुर से केपीके का बजट मंजूर करवा के इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान को ये पैगाम भेजा है कि हम लोग आपसे ज़्यादा ताकतवर हैं और आप कुछ भी नहीं हैं, और आपके जो लीडर्स हैं या जो इस वक्त आपकी पीटीआई की क़यादत है
وہ بھی ہمارے سامنے کچھ نہیں کر سکتے، بلکہ وہ بھی ہمارے ہاتھ میں ہیں، ہم جو چاہیں ان سے کروا سکتے ہیں۔ تو اس ساری صورتحال کا مقصد جو ہے وہ صرف اور صرف خان صاحب کو نیچا دکھانا تھا، ان پر پریشر بڑھانا تھا، تاکہ وہ پریشر میں آ کے وہ فیصلے مان سکیں جو کہ طاقتور حلقوں کی جانب سے، اس حکومت کی جانب سے اور اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے خان صاحب کے ٹیبل پر رکھے جا رہے ہیں کہ آپ یہ فیصلے مان لیں، آپ یہ باتیں مان لیں تو آپ کو رہائی مل جائے گی، آپ کی جماعت کو سیاست کرنے کی اجازت مل جائے گی۔ تو ابھی تک تو جو ہے وہ لوگ اپنے پلان میں بھی کامیاب ہیں، ابھی تک وہ لوگ اپنی باتوں کو منوانے میں بھی کامیاب ہیں۔ اس کی ریزن جو ہے وہ ان لوگوں کی طاقت نہیں ہے، اس کی ریزن ہے پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت کا پریشر نہ برداشت کرنا، پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت کا جیلوں سے ڈرنا، پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت کا صرف اور صرف اپنے مفادات کے لیے کھیلنا۔ اپنے مفادات کے لیے کیسے کھیلتے ہیں کہ صرف اور صرف ان کو عہدہ چاہیے، ان کو طاقت چاہیے، ان کو اقتدار کے ایوان چاہیے، ان کو اپنی سہولت چاہیے، ان کو کسی اور چیز سے کوئی سروکار نہیں ہے، ان کو اس چیز سے نہیں سروکار کہ عمران خان کی پارٹی جو ہے وہ تباہ ہوتی ہے تو ہوتی رہے، ان کو اس چیز سے سروکار نہیں ہے کہ عمران خان جیل میں کتنا عرصہ رہتے ہیں، ان کو اس چیز سے سروکار نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کا کارکن جو ہے وہ مایوس ہو رہا ہے دن بہ دن، کسی چیز سے ان کو سروکار نہیں ہے، ان کو صرف اور صرف ایک چیز سے سروکار ہے اور وہ ان کے اپنے ایوان ہیں، جہاں پر یہ لوگ رات کو جو ہے وہ باربیکیو پارٹیز ہوتی ہیں۔ جس دن کے پی کے اسمبلی کا بجٹ منظور ہوا اس دن کے پی کے وزیر اعلیٰ پشاور وزیر اعلیٰ ہاؤس میں باقاعدہ طور پر پارٹیز ہوئی ہیں، باربیکیو پارٹیز ہوئی ہیں۔ اس بات کے باقاعدہ طور پر ویڈیو پروفز بھی ہیں، اور نہ صرف ویڈیو پروفز ہیں بلکہ اس بات کو بہت سے صحافیوں نے بھی کوٹ کیا ہے اور یہ خبر بھی دی ہے، جس کو ابھی تک علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ جھٹلا نہیں سکے۔ تو یہ ساری صورتحال کے اندر آپ کس طرح ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ایک ڈائی ہارٹ فین جو ہے یا ایک نظریاتی کارکن جو ہے وہ عمران خان کو چھوڑ کے آپ کو سپورٹ کرے گا؟ اسی لیے جو ہے وہ مراد سعید کو انٹری مارنا پڑی ساری صورتحال میں، اور مراد سعید نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے بہت عرصے کے بعد جو ہے وہ ایکٹیو ہو کے ایک ٹویٹ کیا، جس میں انہوں نے کہا کہ تمام صورتحال جو ہے وہ پی ٹی آئی کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہم جتنا بھی کام کر لیں ہمیں کسی بھی قسم کا کوئی رسپانس حاصل نہیں ہو رہا، اس کی وجہ صرف اور صرف ہماری اپنی کمزوری ہے۔ ہم لوگوں کو اب چونکہ عالمی صورتحال جو ہے وہ ایک امن کی طرف چلی گئی ہے، عالمی سطح پر امن ہو چکا ہے، تو اب ہمیں اپنی تحریک کی، احتجاجی تحریک کی طرف فوکس کرنا چاہیے۔ اس پر انہوں نے مزید یہ کہا کہ بجائے اس بات کے کہ جو لوگ آپ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ 26 نومبر کے بعد جو ہے وہ عوام، جو کچھ 26 نومبر کو ہوا اس کے بعد عوام نہیں نکلے گی، اس کا عملی مظاہرہ جو ہے وہ میں نے ایک کال دے کے پشاور میں کیا تھا، جب میں نے احتجاج کی کال دی تھی اور ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ جو ہے وہ باہر نکل آئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ اب بھی میرے حلقے کے عوام اور میرے حلقے میں موجود جو ٹیمیں ہیں، جو تنظیمیں ہیں، وہ سب سے زیادہ اپنا کردار ادا کریں گی اس احتجاجی تحریک میں اگر آپ لوگ اس کو شروع کرتے ہیں۔ تو یقینی طور پر مراد سعید پی ٹی آئی کا ایک بہت بڑا نام ہے، خان صاحب کے بعد جو ہے وہ سب سے زیادہ اگر کسی کی فین فالوئنگ ہے، اگر کسی کی سپورٹ ہے عوام کو، تو وہ مراد سعید ہیں۔ اب اگر مراد سعید خود تو روح پوش ہیں، ظاہر سی بات ہے اگر مراد سعید سامنے آ جاتے ہیں تو مراد سعید کو جیل جانا پڑے گا، اور یہ اسی طرح کا ہو جائے گا کہ ایک لیڈر آلریڈی جیل میں ہے اور دوسرا لیڈر جس کے بارے میں جو ہے وہ یہ مشہور ہے کہ یہ ریپلیس کر سکتا ہے قیادت کو، وہ بھی جیل میں چلا جائے۔ تو اب اگر مراد سعید بھی جیل میں چلے گئے تو کوئی بھی پیچھے ایک ایسا شخص موجود نہیں ہوگا جو کہ جب پی ٹی آئی کے حالات بہتر ہو رہے ہوں تو اس وقت جو ہے وہ پی ٹی آئی خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہو سکے۔ لیکن انہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ اگر آج آپ لوگ کھڑے ہوتے ہیں یا احتجاجی تحریک شروع کرتے ہیں تو میں اور میرے حلقے کے عوام سب سے آگے آپ کو نظر آئیں گے۔ تو یہ ایک بڑی آفر ہے، آئی تھنک اس سے فائدہ ضرور اٹھانا چاہیے مراد سعید کی آفر سے، اور یہ سارا سینیریو ہے جس میں ہم نے آپ کو بتایا کہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ مراد سعید کو نہ صرف سامنے آنا پڑا بلکہ بولنا بھی پڑا۔ تو یہ تھی آج کی اپڈیٹ، آپ کو ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔